گلگت بلتستان کشمیر خیبر پختونخوا اور سندھ بلوچستان اور پنجاب کے سارے ثقافت کے لوگ تھالیاں اور ڈانس اور میوزک آپ کو دیکھنے کو یہاں جو یہ شال بنایا جا رہا ہے اور آپ کو پوچھتے ہیں کہ یہ کس علاقے کا ہے اور اس کو کیسے بناتے ہیں؟ السلام علیکم جی, آپ مجھے بتا سکتے ہیں یہ جو آپ بنا رہے ہیں یہ شال لگ رہا ہے تو یہ مطلب کن چیزوں سے, کن یہ دھاگے آپ خود بناتے ہو یا جو ہے نا آپ دکان سے ہی دھاگے جو ہے نا لا کے یہ بنائے جاتے ہیں اور ان کی پرائز وغیرہ آپ ہمیں بتا سکتے کتنے کی ہے اور یہ کتنے دنوں میں بنتا ہے؟ یہ جو ہے نا دھاگے ہم شہر سے لاتے ہیں, یہ ہمارا پرانا یہ خاندانی کام ہے, یہ کھٹی کا کام ہے, کھٹی پہ شال بنتی ہے, یہ شال ہم ایک 5,000-6,000 میں بیچتے ہیں. اور یہ کتنے دنوں میں تیار ہوتا ہے؟ یہ 2 دن میں ایک تیار ہو جاتا ہے. اچھا, 2 دن میں ایک تیار ہوتا ہے. یہ کس علاقے کا ہے؟ یہ ڈسٹرکٹ خیبر میرا سندھ. اچھا اچھا, بہت بہت شکریہ جی. ناظرین, آپ نے بتایا کہ یہ شال جو ہے نا 2 دنوں میں بنتا ہے اور اس کی قیمت 5,000 سے شروع ہوتی ہے. اگر آپ کو بھی جو ہے نا شال خریدنے کا شوق ہے یا آپ کو شال پسند ہے تو آپ یہاں آ کے یہ جو ٹریڈیشنل شال ہے یہاں آپ خرید سکتے ہیں. پنجاب کی ثقافت میں ایک چیز جو سب سے نمایاں ہے وہ ہے پتلی تماشا. پتلی تماشا تو ہم سب کو ہی بہت زیادہ اچھا لگتا ہے, لیکن یہ لائیو پنجاب کے مختلف علاقوں میں دیکھا جا سکتا ہے. آج کل اس کی روایت کم ہو گئی ہے, لیکن آج کچھ ثقافت کے امین اس کو زندہ رکھے ہوئے ہیں. پنجاب کے کھانے بھی بہت لذیذ ہیں. ساگ, مکئی کی روٹی, گول گپے اور دیگر ڈشز کو لوگ بے حد پسند کرتے ہیں. ڈھول کی آواز جب آتی ہے تو لوگ بے اختیار ناچنا شروع کرتے ہیں. پنجاب کی ثقافت میں ڈھول کا کردار بھی بہت اہم ہے. ڈھول کی تھاپ پر جب مقامی گانے گائے جاتے ہیں تو لوگ بے اختیار جھوم اٹھتے ہیں. آپ کو دوسرے آپ کو دکھائیں گے.